बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। दोस्तों, हमारे माशरे में ये तसव्वुर आम है कि आखिरत में मर्दों से ज़्यादा औरतें जहन्नम की आग का ईंधन बनेंगी। जहन्नम में औरतों की कसरत क्यों होगी, इसकी वजूहात आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं कि मैंने जन्नत में झांका तो उसमें अक्सर लोग फुकरा थे और मैंने जहन्नम में झांका तो उसमें अक्सर औरतें थीं। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को मुखातिब करके फरमाया कि औरतों, सदका किया करो क्योंकि मैंने अक्सर तुमको जहन्नमी देखा है। तो ख़वातीन ने अर्ज़ किया कि इसकी क्या वजह है। आपने इसकी दो वजह बयान फरमाई कि तुम लान तान बहुत करती हो और तुम शौहर की नाशुक्री करती हो। मैंने अक़ल और दीन में नाक़िस होने के बावजूद तुम औरतों से ज़्यादा किसी को भी एक अक्लमंद और तजुर्बेकार आदमी की अक़ल को माफ़ कर देने वाला नहीं देखा। औरतों ने अर्ज़ किया कि हमारे दीन और हमारी अक़ल की कमी क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या औरत की गवाही मर्द की आधी गवाही के बराबर नहीं? उन्होंने कहा, जी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस यही इसकी अक़ल की कमी है। दोस्तों, दीन इस्लाम मर्दों ख़वातीन दोनों को फलाह व कामरानी के उसूल बताता है और दोनों को जहन्नम के रास्ते से बचाना चाहता है। इसलिए जो कोताहियाँ मर्दों में हैं उनमें मर्दों की इस्लाह फरमाता है और जो खामियाँ औरतों में हैं उनमें औरतों की रहनुमाई फरमाता है। बहुत सी औरतों की आदत होती है कि एक दूसरे को या अपने शौहर को, अपनी खादमाओं को या अपनी औलाद को लान तान करती रहती हैं और उन्हें बद्दुआएं देती रहती हैं। ऐसी ख़वातीन को चाहिए कि लान तान वाली आदत से ख़ुद को बचाएं कि इस्लाम में इसकी सख्ती से ममानत है। लान तान करना किसी भी इंसान के लिए की जाने वाली बदतरीन दुआ है, क्योंकि इसके मायने ये है कि वो शख्स अल्लाह की रहमत से धुतकार दिया जाए और दुनिया व आखिरत की भलाई से उसे दूर कर दिया जाए। और कोई शक नहीं कि इसमें अल्लाह की कुशादगी रहमत के सल्ब किए जाने का सवाल है, जो इसके गज़ब पर सबकत ले चुकी है। और तुम शौहरों की नाफरमानी करती हो, यानी तुम शौहर के एहसान को छुपाती हो, उसके फजल का इनकार कर देती हो और उसके अच्छे सलूक को नज़रअंदाज कर देती हो और उसके एहसान को भूल जाती हो। कुछ औरतों में ये आदत होती है कि शौहरों की नाशुक्री ही करती रहती हैं, चाहे शौहर उनके लिए जितनी भी मेहनत कर ले और अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जितनी ही उनके साथ भलाई कर ले, लेकिन फिर भी ख़वातीन सब्र शुक्र के बजाय नाशुक्री ही करती रहती हैं, जिसके इंतहाई भयानक नताइज सामने आते हैं। अगर तुम सारी ज़िंदगी उनसे अच्छा सलूक करते रहो और फिर तुम्हारी तरफ से उसे कोई खिलाफ मिजाज बात पेश आ जाए तो कह देती हैं कि मैंने तो तुमसे कभी कोई भलाई देखी ही नहीं। ऐसी औरतों को एहसान फरामोशी, उनकी नाशुक्री, ज़बान की बदतहज़ीबी और बदतमीज़ी की वजह से बसा औक़ात दुनिया में ये सज़ा मिलती है कि शौहर तंग आकर उनको छोड़ देता है और फिर उन्हें सारी उम्र पछतावे के साथ और घर वालों की डांट टपट और ताने सुनकर गुजारनी पड़ती है। इसलिए ख़वातीन को चाहिए कि ऐसी हरकतों से पहली फुर्सत में तौबा करें और जिस हाल में अल्लाह पाक ने शौहर के साथ रखा है उसको गनीमत जाने और दुनियावी एतबार से अपने से कम मर्तबे वालों की तरफ नज़र करें, ताकि सब्र शुक्र की कैफियत पैदा हो। एक मर्तबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के पास से गुजरे तो फरमाया, एहसान करने वालों की नाशुक्री से बचना। तो औरतों ने अर्ज़ की कि एहसान करने वालों की नाशुक्री से क्या मुराद है? फरमाया, मुमकिन था कि तुम में से कोई औरत तवील अरसे तक बग़ैर शौहर के अपने वालिदैन के पास बैठी रहती और बूढ़ी हो जाती, लेकिन अल्लाह पाक ने उसे शौहर अता फरमाया और उसके सबब माल और औलाद की नेमत से नवाजा। इसके बावजूद जब वो गुस्से में आती है तो कहती है कि मैंने उससे कभी कोई भलाई नहीं देखी। दोस्तों, इसी तरह बेहयाई और बेपर्दगी करना, गैर मर्दों की तरफ माइल होना या उनको अपनी तरफ माइल करना भी ऐसे काम हैं जिनसे मुताल्लिक़ अहदीस में वईद आई है और ये शैतान का सबसे बड़ा हथियार है। ऐसी औरतें न जन्नत में जाएंगी और ना उसकी खुशबू सूंघ पाएंगी, हालांकि जन्नत की खुशबू बहुत ही दूर से आती होगी। दोस्तों, शैतान के साथ मौरका तो संगीन और हमेशा जारी और साहरी रहने वाला सख्त तरीन मौरका है,
کیونکہ وہ ایسا سرکش دشمن ہے جو ہر حال میں انسان کا پیچھا کرنے اور ہر طرف سے اس کے پاس آنے کی ٹھان چکا ہے، اور بنی آدم کو شیطان سے بچانے والا تقویٰ، ایمان اور ذکر الہی کے علاوہ اور کوئی عمل نہیں۔ ان کبیرہ گناہوں میں سے جو عورتوں کو جہنم میں جانے کا باعث بنے گا وہ چغلی کھانا بھی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی باتوں کو فساد اور نقصان کے ارادے سے آگے بیان کرنا، البتہ خیر خواہی اور اصلاح کے ارادے سے ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں، بلکہ اصلاح کے ارادے سے ایسا کرنا مستحب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا، یعنی جو لوگ پہلے جنت میں داخل ہوں گے ان کے ساتھ نہیں جائے گا، بلکہ پہلے دوزخ میں داخل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ برے لوگوں میں سے دو منہ والوں کو سب سے زیادہ برا پائیں گے، جو ان کے پاس ایک منہ سے آتا ہے، جب کسی اور کے پاس جاتا ہے تو دوسرے منہ سے جاتا ہے۔ مسلمان خواتین کے مابین عام پھیلے ہوئے کبیرہ گناہوں میں سے مرنے والوں پر نوحہ خوانی، چہروں پر تماچے مارنا، کپڑے پھاڑنا اور جاہلیت کے بول بولنا۔ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے تمام افعال کو حرام قرار دیا ہے، اور اس زمن میں تمام بیان کردہ امور بھی حرام ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص ہم میں سے نہیں جو رخساروں کو پیٹے اور گریبان چاک کرے اور جاہلیت کے بول بلند کرے۔ عورتوں کے درمیان عام پھیلے ہوئے گناہوں میں سے ایک غیبت بھی ہے۔ غیبت سے مراد کسی بھائی یا بہن کا ایسے الفاظ سے تذکرہ کرنا جسے وہ ناپسند کرتی ہو، اگرچہ اس میں وہ بات موجود ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تیرا اپنے بھائی کو ایسے الفاظ سے یاد کرنا جسے وہ ناپسند کرتا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی گئی کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر وہ خامی اور عیب جو میں بیان کر رہا ہوں میرے بھائی میں موجود ہو تو پھر آپ نے ارشاد فرمایا، اگر تو وہ بات جو اس کے متعلق کہہ رہا ہے اس میں موجود ہے تو تو نے اس کی غیبت کی، اور اگر اس میں موجود نہ ہوگی تو تو نے اس پر بہتان لگا دیا۔ غیبت کرنا کبیرہ اور عظیم گناہوں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے، کیا تم میں سے کوئی بھی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ تمہیں اس سے گھن آئے گی۔ غیبت ایک ایسی برائی ہے جو آج کی عورتوں کو گھن کی طرح کھا رہی ہے اور ان کے جہنم میں جانے کا باعث بن رہی ہے۔ عورتوں کو چاہیے کہ ایسی محفلوں اور مجلسوں میں بیٹھنے سے گریز کرے جہاں غیبت کی جائے۔ غیبت کی توبہ اس لیے ضروری ہے کہ جس کی غیبت کی گئی ہے اس کے پاس جا کر اس سے معافی مانگی جائے۔ اگر وہ اس عمل سے عاجز و قاصر ہے تو اس پہ یہ واجب ہے کہ جن مجالس میں اس نے غیبت کی ہے انہی مجالس میں جا کر ذکر خیر اور تذکرہ حسن بھی کرے، اور اپنے پہلے بیان کردہ بات کی اپنی زبان سے تکذیب کرے۔ دوستوں، اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا ہے کہ جس نے نیک کام کیا ہو، مرد ہو یا عورت، اور وہ ایمان بھی رکھتا ہو تو ہم اسے ضرور اچھی زندگی بسر کرائیں گے اور ان کا حق ان کو بدلے میں ضرور دیں گے، ان کے اچھے کاموں کے عوض جو وہ کرتے تھے۔ اس آیت کے معنی سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ میں داخلے کا انحصار مردوں اور عورتوں کی جنس کے بجائے ان کے اعمال کی بنیاد پر رکھا ہے۔ جنت اور جہنم میں جانے کا فیصلہ انسان کے اعمال کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی قسم وہ ایمان نہیں رکھتا، اللہ کی قسم وہ ایمان نہیں رکھتا۔ عرض کی گئی، کون یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی اذیتوں اور پریشانیوں سے اس کا ہمسایہ محفوظ نہیں رہا۔ دوسری روایت میں ہے کہ ایسا بندہ جنت میں داخل نہ ہو پائے گا جس کا ہمسایہ اس کی اذیتوں اور تکلیفوں سے امن و سلامتی میں نہ ہوگا۔ کبیرہ گناہوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بیوی خاوند سے طلاق کا مطالبہ کرے جبکہ خاوند اپنے واجبی حقوق میں کوتاہی نہ کرتا ہو، تو ایسا مطالبہ کرنا اس کے لیے حرام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو عورت اپنے خاوند سے بغیر کسی تنگی اور پریشانی کے طلاق کا مطالبہ کرے گی تو اس پر جنت کی خوشبو حرام ہوگی، البتہ جب خاوند اپنی بیوی کے حقوق ادا نہ کرتا ہو اور اس کے حقوق کے حوالے سے ظلم کرتا ہو۔
اور اس کا اخلاق و کردار برا ہو یا بیوی کو بلا وجہ مارتا پیٹتا ہو تو ایسی صورت میں بیوی کا طلاق کا مطالبہ کرنا قابل اعتراض نہ ہوگا بلکہ اس کا حق ہوگا۔ دوستوں، اگر آپ جنت میں جانے کے خواہش مند ہیں تو اللہ کے بتائے ہوئے راستے کو اپنائیں، اپنے اعمال کو اس کے مطابق رکھیں، ناشکری خالق کی ہو یا اس کی مخلوق کی، دونوں ہی ایک ناپسندیدہ عمل ہیں، تو اس سے بچنے کی بھرپور کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو عقل و شعور دے کر حکمت و دانائی دے کہ وہ اپنی مختصر حسین ترین زندگی میں حسین دنیا میں رہ کر حسین کام کریں اور دنیا اور آخرت کی حسین کامیابیاں سمیٹیں۔ مسلمان عورت پر واجب اور لازم ہے کہ ان مذکورہ تمام محرمات سے کنارہ کشی اختیار کرے تاکہ آتش جہنم سے نجات پا سکے۔ میں اللہ رحیم و کریم سے دعا گو ہوں کہ وہ تمام مسلمان مردوں اور سب مسلمان عورتوں کو آتش جہنم سے نجات عطا فرمائے، آمین۔